सब अली वाले बैठे हैं। पाकिस्तान में ऐसी रिवायतें पढ़ नहीं सकते। एक रिवायत पढ़ने लगा हूं। हसन एक दिन कहने लगे कि जब किसी जालिम ने आकर, मैं कैसे रिवायत नहीं पढ़ता, मेरा अपना दिल फट जाएगा। एक बंदे ने खत लिखा था शाम, और उसने हाकिम शाम को लिखा था कि मैंने अली के सहन में खड़े होकर मैंने फातिमा ज़हरा के चेहरे पर। गार में ताजदार मदीना इबादत में मसरूफ हैं, तो तकरीबन 2 मील का फासला है जो मलिकतुल अरब पत्थरों पे चल के और गर्मी से गर्म हुए पत्थरों पे चल के शहजादी खाना लेके जा रही हैं, और अल्लाह सलाम भेज रहा है खदीजा पर। अल्लाह ने सलाम भेजा है। पूरी दौलत पूरा माल अल्लाह के दीन पे निसार कर दिया, और जब आखिरी वक्त आया तो ज़ानुए रसूल पर सर था मलिकतुल अरब का, और मोहम्मद कहने लगे खदीजा सारी जिंदगी वक्फ कर दी अल्लाह के दीन के लिए, सारा माल कुर्बान कर दिया अल्लाह के दीन के लिए, तो वक्त आखिर है, कुछ मांगो मैं मोहम्मद अता करूं। तो अर्ज करने लगी या रसूल अल्लाह, जिसके पास आप जैसा वारिस हो, शफाअत जिसके हक महर में आई हो, जो आपकी दुनिया आखिरत की साथी हो, उसे किसी चीज की जरूरत नहीं, कुछ तो मांगो। तो तड़प के फरमाने लगी कहां है मेरी ज़हरा। चंद साल की शहजादी मां की दाएं जानिब आके रुकी और कहा कि फातिमा अपना हाथ बढ़ाइए। बतूल ने अपना हाथ बढ़ाया, बीबी ने हाथ को बोसा दिया। पता नहीं हजूर और मलिका फातिमा ज़हरा का हाथ क्यों चूमा करते थे। गिरिया की आवाज आ रही है। पता नहीं हाथ का बोसा क्यों दिया करते थे। ये तब पता चला जब बाबा की कब्र पे अपनी चादर से अपना जख्मी हाथ निकाला। खुदा हाय कबूल फरमाया ज़ादारों की, और बैन करके कहने लगी बाबा जिस हाथ को चूमा करते थे वो उम्मत ने तोड़ दिया है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। खुदा हाय कबूल फरमाए गमे सैयदा में। हमेशा आंखों को इस गम में लगाए रखना। ये आंसू ये जन्नत की कीमत के आंसू हैं, और गुनाह ने कबीरा का कफारा है। गमे मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद में निकले हुए, और कहा या रसूल अल्लाह अपना हाथ बढ़ाइए। तो ताजदार मदीना ने हाथ बढ़ाया, तो शहजादी ने बेटी का हाथ हजूर के हाथ पे रखा, और जो जुमले कहे वो बड़े दर्दनाक हैं। रो के फरमाने लगी या रसूल अल्लाह मेरा बेटा नहीं है, मेरी एक ही बेटी फातिमा ज़हरा है। आज़ादारों इस अगले आज की शब के इस अगले जुमले में पूरा मसाइब है। इसी जुमले पे भी मजलिस छोड़ दूं तो मसाइब हो जाएंगे। तड़प के फरमाने लगी बस इतना ख्याल रखिएगा कि मेरे बाद ये रोए ना। आए कहने वालों मुझे इतना बता दो, क्या माँ के बाद नहीं रोई? खुदा मातम कबूल फरमाए। इतना रोई है कि आज भी पर्दे के अंदर आई होगी, आज भी पुरसा लेने के लिए फातिमा ज़हरा आई होंगी। खुदा है कबूल फरमाए, खुदा है कबूल फरमाए। नवाजों पे अल्लाह रहम फरमाए। कैसी जिंदगी गुजारी। तारीख में मैंने 2 वसीयतें ऐसी पढ़ी हैं जहां पे किसी मासूमा माँ ने अपनी औलाद और औलाद में से बिलखसूस बेटी के लिए ये वसीयत की है कि मेरे बाद ये ना रोए। बता दूं, एक तो आपने सुन लिया, मलिकतुल अरब ने हजूर से अर्ज की थी कि या रसूल अल्लाह आपका पूरा जमाना दुश्मन है
اور میری ایک ہی بیٹی فاطمہ زہرا ہے. جب باپ کی دشمنی ہو نا اور پورا زمانہ دشمن ہو تو اولاد کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑتی ہے. جب میں نے پاکستان میں پڑھتے ہوئے مصائب میں ایک لفظ کہا تھا, میرے پنجاب کے بھی محترم بھائی عزادار موجود ہیں, میں نے کہا تھا کہ لوگ ہمیں کیوں مارتے ہیں کہ ہمارا علی امام ہے, اس لیے مارتے ہیں. ہمارے ڈاکٹرز مار دیے, پروفیسر مار دیے, نوجوان مار دیے, کبھی کراچی میں حملے, کبھی پارا چنار, کبھی جہاں شیعہ ملے مار دو. جرم کہتے ہیں جرم ہے کہ ان کا علی امام ہے. تو میں نے پوری دنیا کے شیعوں سے کہا, میں نے کہا کہ اگر علی امام ہو تو دنیا مارتی ہے, اور اگر بابا کا نام علی ہو, اگر شوہر کا نام علی ہو تو دنیا نے کتنا مارا ہوگا. اللہ ہائے قبول فرمائے غم زہرا میں, اگر شوہر کا نام علی ہو تو دنیا نے کتنا مارا ہوگا. رو کے کہتی ہے یا علی مجھے اٹھا لے کہ میرا محسن شہید ہو گیا ہے. مرحبا اجرکم ابا عبداللہ, اجرکم ابا عبداللہ. خدا آپ کے بیٹے کے درجات بلند فرمائے اور پورے خانوادے کو مولا صبر جمیل عطا فرمائے. مصائب کی شب ہے, مصائب پڑھنا چاہتا ہوں. ویسے بھی میرے اوپر عطا بھی جو ہے مصائب کی عطا ہے, وہ بھی پڑھوں گا, وہ بھی پڑھوں گا, وہ بھی پڑھیں گے, وہ بھی پڑھیں گے. پورے مصائب پورے پڑھیں گے, زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے. آخر میں سرائکی میں بھی مصائب ضرور پڑھوں گا, لیکن تھوڑا ارمان میں چاہتا ہوں جو بچے سرائکی نہیں سمجھ پائیں گے ان کے لیے تھوڑا سا میں مصائب شہزادی کا پڑھ دوں آج کی رات کے حوالے سے. اور پھر آخر میں یہ عطا ہے محمد و اہل بیت محمد کی, آپ سحری تک کہیں تو میں سحری تک کی پڑھتا رہوں. تو کیا وصیت کی؟ پہلی ماں کی وصیت کہ میرے بعد میری بطول روئے نہ. اگر آپ سب عزادار بزرگان مجھے اجازت دیں تو جو وصیت کے لفظ ہیں وہ میں کہہ دیتا ہوں. تڑپ کے ملکہ نے کہا یا رسول اللہ میری زہرا کو کوئی مارے نہ. جن کی آوازیں بلند ہو گئی, میرا سوال ہے کیا نہیں مارا گیا زہرا کو؟ اتنا مارا گیا کہ قبر محمد پہ بیٹھی ہیں اور رو کے کہتی کہ بابا جو مصیبتیں تیری زہرا پہ آئی ہے, بابا اگر وہ دنوں پہ آتی تو کالی راتیں ہو جائیں. اللہ آپ کی عزاداری قبول فرمائے, خدا رحم فرمائے عزاداروں پر, آپ کی نسلوں پر اللہ رحم فرمائے. بابا جو مصیبتیں اللہ کے جہان میں وہ مظلومہ تاریخ سیدہ ہیں, وہ مظلومہ ہیں کہ جو وصیتیں میں نے 11 اماموں کی وصیتیں پڑھی ہیں تاریخ میں. میں نے مولا امیر المومنین کی وصیتیں, نہج البلاغہ کبھی آپ کھولیں, آپ کبھی وصیتیں پڑھیں مولا امیر علیہ السلام کی, جو امام حسن سے کہیں, جو امام حسین سے کہیں. کبھی وصیتیں پڑھیں, امام حسن کی وصیتیں پڑھیں, صحیفہ امام حسن پڑھیں. آپ کبھی امام حسین علیہ السلام کی وصیتیں دیکھیں پڑھیں. لیکن جو سب سے دردناک اور شیعان جہان کے لیے مر جانے والی وصیتیں ہیں وہ صرف بنت رسول کی ہے. جب آپ کا اور ہمارا کوئی قریبی دنیا سے جاتا ہے تو سب سے پہلے اطلاع دی جاتی ہے کہ غم میں دکھ میں پہنچیں, شرکت کریں, اور جتنا بڑا دکھ ہوگا, جتنا بڑا جنازہ ہوگا, اسی حساب سے لوگ آئیں گے. کسی کو صرف اگر ایک شہر میں, ایک ٹاؤن میں لوگ جانتے ہو تو وہاں سے لوگ آئیں گے, ایک علاقے سے جانتے ہو تو وہاں سے لوگ آئیں گے. جہاں تک جتنا بڑا جنازہ ہوگا, جتنا بڑا رتبہ ہوگا, اتنا بڑا رش ہوگا. تو میرا آپ سب عزاداروں پہ سوال ہے, تمام عزاداروں سے, جو بیمار ہیں وہ بالخصوص آج کی رات شفا طلب کرے مولا سے, ضرور ملے گی انشاءاللہ. آپ سے سوال ہے کہ محمد کی بیٹی کا جنازہ تھا, محمد کی بیٹی کا جنازہ تھا, لاکھوں کا مجمع تو ہونا چاہیے, 1.25 لاکھ تو صحابہ کرام کا رش تھا مدینہ کے اندر. تو کم از کم اگر 1.25 لاکھ نہیں بھی آئے تو 50,000 بندہ تو بطول کے جنازے میں ہونا چاہیے. مجھے میرے بھائیوں بول کے جواب دینا, 50,000 نہیں تو 40,000.
40,000 नहीं तो 20,000, 20,000 नहीं तो 5,000, 1,000 बंदा। भाई बिन्ते रसूल का जनाजा है। फाते बद्र, ओहद, खैबर, खंदक, हुनैन, पूरा बदन ज़रबें खा खा के जिसका कटा हुआ है, उस अली की हमसर जनाब सैयदा का जनाजा है। तो शुक्रिया जिन्होंने माले गनीमत लूटे हैं वही आ जाते। 5,000 बंदा नहीं है, 1,000 बंदा नहीं है, 500 नहीं है, तो कितने बंदे हैं? जाके तारीख में पढ़ना भाइयों। बतूल का जनाजा था, बंदे साथ थे। अल्लाह हाय कबूल फरमाए। आप रोने के लिए सब ने शिरकत की अज़ादारी में। मैं अगला लफ्ज कहने लगा मातमियों के लिए। माँ के जनाजे में 7 बंदे, रसूल अल्लाह के जनाजे में भी 7 बंदे, अमीर अल मोमिनीन के बाद इमाम हसन मुज्तबा का अगर आप जनाजा देखें तो 27 बंदे। और जिस बादशाह का नाम ये दीवारों पे आपने लिख रखा है, जिस बादशाह का नाम आपने दिल पे लिख रखा है, उस हुसैन का जनाजा किसी ने उठाया ही नहीं। उस हुसैन का जनाजा 2 दिन करबला की गरम रेत पर, और बहनें 70 कदम पर रो रो के कहती थी, हुसैन काश आज हमारा भी कोई होता। अम्मा ज़हरा तेरा हुसैन गरम रेत पे बिखरा पड़ा है। मरहबा मरहबा। मातम की सदा बुलंद हो गई, गिरिया की सदा बुलंद हो गई। अज़ादारो अल्लाह तुम्हें अपनी बारगाह में इसका अजर अजीम अता फरमाए। नौजवानों, वसीयतें शहजादी कौनैन की। जब कभी कोई दुआ मुस्तजाब न हो रही हो तो शहजादी के हवाले से ये वसीयतें पढ़ के जब आंख में आंसू आए तो अल्लाह से दुआ करें। इंशाअल्लाह बतूल का वास्ता अल्लाह रद्द नहीं करता। तो अपने सर से ततहीर की चादर उतारी और अपनी चादर को मैं मंजर पेश कर दूं जो पड़ा है तारीख में। इस अंदाज से गले में रखा और ऐसे हाथ बांधे बतूल ने। ये मैंने आसानी से बांधे हैं, मैंने हाथ आसानी से जोड़ लिए हैं। और तड़प के फरमाते हैं, या अली मैं थोड़ी देर की मेहमान हूं। या अली मेरी कुछ वसीयतें हैं। या अली मेरी पहली वसीयत है कि मेरे जाने के बाद मेरे जनाजे का ऐलान न करवाना। अज़ादारो तड़प जाओगे अगला जुमला सुनकर। और तड़प के कहने लगी कि या अली हो सकता है कि मेरे जनाजे में वो लोग आए कि जिन्होंने मेरा मोहसिन मारा है। या अली मेरी अगली वसीयत है। या अली मुझे कफन खुद पहनाना। या अली तेरे अलावा कोई कफन दे नहीं सकता। कह दूं मातमियों में जुमला रो के फरमाती है, उम्मत ने मारा इतना है। या अली मेरे जख्म तेरे अलावा कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। मातमियों वाहिद अली इब्न अबी तालिब हैं कि जिन्होंने करबला से पहले फरमाया, लोगों अली की कमर टूट गई है ज़हरा के मसाइब की वजह से। और दूसरी वसीयत, या अली कफन खुद पहनाना। या अली मेरी अगली वसीयत, या अली मेरा जनाजा रात के वक्त उठाना। या अली जब सब लोग घरों में सो रहे हों, या अली तब मेरा जनाजा उठाना। रो के फरमाते हैं, या अली या अली या अली मेरी अगली वसीयत है कि या अली जो लोग मेरे बाबा के जनाजे में नहीं आए वो मेरे जनाजे में ना आए। पर्देदार माओ बहनों और बेटियों के लिए अगली वसीयत। और रो के फरमाने लगी, या अली जब मैं दुनिया से चली जाऊं, या अली कल आप इस घर में आएंगे तो या अली एक पल के लिए आप इस जले हुए दरवाजे के साथ कुरान की कोई एक आयत पढ़ दीजिए। तो तड़प के फरमाने लगे, क्यों बतूल घर मेरा नहीं है? रो के कहने लगी, या अली घर तेरा है मगर तेरी ज़हनब बहुत बड़ी पर्दादार है। या अली आप जब भी शहर में आते हैं, मेरी 4 साल की मुसाफिर है शाम बेटी, या अली दौड़ के कहती, अम्मा मुझे छुपा ले कि मेरा बाबा आ गया है। मेरा तमाम अज़ादारों से और बिलखसूस मातमियों से सवाल है, मैं मसाइब नहीं फजाइल का ये जुमला है, ये पर्दे का जुमला। आप रो क्यों रहे हैं? ये इस वजह से तड़प रहे हैं जो इतनी बड़ी पर्दादार थी। खुदा जाने 3 दरबार, 350 गलियां, बलवा आम,
باغی کی بہن آ گئی کنارے، بلند آواز سے کہتے تھے مارو کہ یہ عباس کی بہن ہے۔ اجرکم ابا عبداللہ، اجرکم ابا عبداللہ، خدا ہے قبول فرمائے، خدا ہے قبول فرمائے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، مجھے آخری بات کا جواب دیں۔ میں پھر ایک اپنے روایتی انداز میں ایک مرثیہ پڑھتا ہوں، مجھے ایک جواب دیں۔ کیا یہ صرف ایک ہی بی بی تھی جو اتنی زخمی ہوئی، جو بے وقت ضعیفہ ہوئی؟ حیات طیبہ 17 سال ہے شہزادی کی، 17 سال۔ اور حسن مجتبیٰ فرماتے تھے کہ زندگی کی آخری راتوں میں میری ماں زہرا سا کی ٹیک پر، سب علی والے بیٹھے ہیں، پاکستان میں ایسی روایتیں پڑھ نہیں سکتے۔ ایک روایت پڑھنے لگا ہوں، حسن ایک دن کہنے لگے کہ جب کسی ظالم نے آ کر، میں کیسے روایت نہیں پڑھتا، میرا اپنا دل پھٹ جائے گا۔ ایک بندے نے خط لکھا تھا شام، اور اس نے حاکم شام کو لکھا تھا کہ میں نے علی کے صحن میں کھڑے ہو کر، میں نے فاطمہ زہرا کے چہرے پر، ہے کوئی ماتم کرنے والا؟ میں یہ الفاظ کیسے کہوں عزادارو؟ کہتا ہے میں نے ایسا تماچا مارا کہ محمد کی بیٹی کا ایک گوشوارا زمین پہ گر گیا، رو کے کہتی تھی یا علی میری بینائی ختم ہو گئی۔ کرو ماتم، آج پرسے کی رات ہے، پرسہ دیں شہزادی کونین کو، پرسہ دیں عزادارو، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ میرا اللہ ان ہائے کہنے والوں کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما، ان کے بچوں کو ہمیشہ در محمد و اہل بیت محمد سے جوڑے رکھ میرا اللہ۔ یہ جو بزرگان ہیں ان کی جو محنتیں ہیں میرا مولا، اس کا اجر عظیم عطا فرما میرا اللہ۔ ان ہائے کہنے والوں کو وہ مقام دکھا میرا اللہ۔ اور اسی کے ساتھ ہی میں آخری بیان کرنے لگا ہوں، یاد رکھیں، آئیں سارے مل کے آئیں اور مل کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، ملکۃ العرب کا بھی پرسہ ہو، آپ کو شہزادی کونین جناب سیدہ فاطمہ کا بھی پرسہ ہو، لیکن یا رسول اللہ ایک بات سچ ہے کہ آپ کی بیٹی کی عمر 17 سال تھی، پھر بال سفید ہوئے اور کمر جھک گئی، ہمیں آپ کے صحن میں ایک 4 سالہ ضعیفہ جس کو حسین کے سینے کا تعویذ کہا جاتا ہے، اور وہ شام کے زندان میں رو کے کہتی تھی سجاد ذرا دیکھ کہ میں جدہ کی شبیہ بن گئی ہوں، میری پسلیاں ٹوٹ گئی، میرے دانت زخمی ہو گئے، ماتم کا پرسہ عزادارو، رو کے کہتی تھی اگر میری بابا سے ملاقات ہو گئی تو بابا سے کہوں گی کہ بابا حسین جس نے آپ کو مارا اس نے شام تک آپ کی سکینہ کو مارا، بابا اتنا مارا کہ میرے رخسار کالے ہو گئے۔ بابا چچا عباس تھا، مرحبا۔ شام دا زندان رات روون والے امام سجاد، رات پوچھن والی بہن سکینہ دا جنازہ، کوئی بی بی وین کر کے آدھی ہے ارمان اج غازی ہویا۔ مرحبا مرحبا زادارو مرحبا۔ کوئی بی بی وین کر کے آدھی ہے ارمان آج علی اکبر ہویا۔ سید و ساجدین زخمی ہتھاں تے بہن دا جنازہ چاہے، لوگ آدن کون ہیں ہتھاں تے کیڑی شے چاہی ہوئیے، خون رو کے سیدہ دھائے میں کون لوگو، سجادہ دھن میں موئی ہوئی بہن۔ مرحبا چاہے ویندہ ہے گٹھڑے نہیں ہن ماتم، جنازہ ہے تہاں دے نال لائی ویندہ، سیدہ دے مسافر میں
مدینے دا میں تھے اتنی غریبی ہے کتنی غریبی رو کے یا دل کفن دی جا سکینہ نو اوہا چولا مرحبا مرحبا آزادارو مرحبا مرحبا آئے کر کے رومنا لیو سجاد بھین دا جنازہ دفنایا اسی قبران دے نشان بنینیا ایڈا غریب سجاد قبر دا نشان مٹایا ہے باکر دے گالے چ بائیں پائیں رنہ تے رو کے آدھا ہے کوئی کہتی جے مر جاوے یوندے زیورا مرحبا لہائے وین آئے انہاں رسیاں او کڑیاں نال بھین اپنے ماتم حسین ماتم حسین سیدہ دے کوئی کہتی جے مر جاوے اندے زیور لہائے ویند ہائے انہاں رسیاں اللہ لعنت اللہ علی آدم اجمعین میرا اللہ عبادت کو قبول فرما جو بیمار ہیں شفا یا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما مرحبا مرحبا آخری وین پڑھ دے ماں زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہو سکتا ہے کسے دی آخری ہوئے ہائے کر کے رونا لیا سجاد بھین دی قبر دا نشان مٹایا کس نال گل کر دے آسمان الوے کیا دن خدا بندہ گوار ہمیں رہیے ڈر دے شمر کو لو مرحبا متائیں کو آمارے نشانیندہ ماتم حسین تاریخ میں گر شام کا بازار نہ ہوتا شبیر کا عابد کبھی بیمار نہ ہوتا ماتم حسین